السلام علیکم. فاٹا اور بلوچستان کے امڈیکیٹ طلبہ کے لیے ایک بڑی خوشخبری. جس طرح آپ سب کو معلوم ہے کہ پی ایم سی نے فاٹا اور بلوچستان کے طلبہ کی سیٹوں کی تعداد کم کر دی تھی, اور اس پر فاٹا اور بلوچستان کے طلبہ نے سخت احتجاج کیا تھا. ان کی کوشش جاری تھی, وہ مختلف قسم کے لیڈروں سے بھی ملے سلسلے میں, تو آخر کار سینٹ کا جو ڈپٹی چیئرمین ہے مسٹر مرزا افریدی نے اس بارے میں اہم کردار ادا کیا, اور آخر کار پی ایم سی کو اور حکومت کو اس پر مجبور کیا کہ انہوں نے فاٹا اور بلوچستان کے ڈبل کوٹا اس کو اپرو کیا اور بحال کر دیا. تو یہ خبر آپ لوگوں کے سامنے ہے. فاٹا اسٹوڈنٹ شوڈ اپریشیٹ مسٹر مرزا افریدی ڈپٹی چیئرمین سینٹ, کنگریجولیشن, ڈبل کوٹا اپروڈ, مچ اپریشیٹڈ یور اسٹرگل سر, وی دا اسٹوڈنٹ آف فاٹا اینڈ بلوچستان ول نیور فارگیٹ یور اسٹرگل سر, ایٹ لیسٹ وی ہیو نو ورڈس ٹو ایکسپلین یور اسٹرگل, مچ اپریشیٹڈ. یعنی فاٹا اور بلوچستان کے طلبا نے مسٹر مرزا افریدی کا شکریہ ادا کیا ہے شاندار الفاظ میں. انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے پاس وہ الفاظ نہیں ہیں جن کے ذریعے ہم آپ کا شکریہ ادا کریں کہ آپ نے ہمارے لیے کافی کوشش کیا یہاں تک کہ ہمارا ڈبل کوٹا اپرو کیا اور حکومت اور پی ایم سی سے اس کو بحال کر دیا. تو فاٹا اور بلوچستان کے طلبہ کو یہ خوشی مبارک ہو.